बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में जारी अदालती बहरान ने मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर ली है। आज सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तकसीम ने बड़ी वाज़े शक्ल इख्तियार की है और उसकी एक मिसाल हमें उस वक़्त देखने को मिली जब काजी फ़ायज़ ईसा ने फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों पर बनने वाले बेंच पर एतराज़ात आयद किए और बेंच में बैठने से इनकार कर दिया। इसके बाद जस्टिस तारिक मसूद, जो काजी फ़ायज़ ईसा के बाद दूसरे मोस्ट सीनियर जज हैं, उन्होंने भी मिलिट्री कोर्ट्स बेंच में बैठने से माजरत की और वो उठकर चले गए। अब ये 9 रुकनी बेंच टूट चुका है, जिसके बाद दोबारा 7 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया गया है, जो अब से कुछ देर बाद इस केस की समाअत करेगा। नाज़रीन इकराम, काजी फ़ायज़ ईसा ने इस बेंच पर जो एतराज़ात आयद किए हैं वो बड़े अहम हैं। मैं उस पर आज वीडियो में बात करूंगा। आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरह से काजी फ़ायज़ ईसा मुसलसल अपने कुछ हमनवाज जजेस के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट में अपनी 1.5 इंच की मस्जिद बनाए हुए हैं। खुद को एंटी इस्टेब्लिशमेंट शो करने वाले काजी फ़ायज़ ईसा किस तरह से हर मामले में हुकूमत और ताकतवरों के मुआविन और मुमिद रहे हैं। इस दौरान एतजाज़ अहसन और काजी फ़ायज़ ईसा के दरमियान कुछ जुमलों का तबादला भी हुआ, जबकि जस्टिस तारिक मसूद ने किस तरह से उज़र पेश किया वो भी मैं आपके सामने इस वीडियो में रखूंगा। नीज़ आपको बताऊंगा कि जहां इलेक्शन का मामला था उस पर काजी फ़ायज़ ईसा अपनी मुंह पर टेप लगाकर बैठे रहे, लेकिन जैसे ही कोई ऐसा मामला जो अवाम के हक में हो उसके ऊपर किसी किस्म की बात करने से ये गुरेज करते हैं और इसी तरह का रवैया जो है ये मुसलसल गुज़श्ता 1 साल से हम देख रहे हैं कि ये अपनाए हुए हैं। अब जो कुछ केस इस बेंच के टूटने से पहले हुआ उसकी समाअत का जो अहवाल है मैं आपके सामने इस वीडियो में रख देता हूं। नाज़रीन इकराम, फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा और जस्टिस तारिक मसूद के एतराज़ात के बाद ये 9 रुकनी बेंच जो है वो टूट चुका है और 7 रुकनी बेंच जो है वो तश्कील भी दे दिया गया है। और ये जो साबिक चीफ जस्टिस जवाद एस ख्वाजा जो हैं, सीनियर वकील एतजाज़ अहसन हैं, फिर करामत अली और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने इस पर दरख्वास्तें दायर की थीं और दरख्वास्त गुजारों ने फ़ौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल को गैर आइनी करार देने की इस्तदा की थी। तो आज जब समाअत हुई तो काजी फ़ायज़ ईसा ने कहा कि अटारनी जनरल रोस्ट्रम पर आए, मैंने कुछ कहना है। अदालत को इख्तियार समाअत आइन का आर्टिकल 175(2) देता है। मैं अपनी कौमी ज़ुबान में बात करूँगा। ताज्जुब हुआ कि कल रात 8 बजे काज लिस्ट में मेरा नाम आया। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर कोई बात नहीं करूँगा। अब ये बज़ाहिर कह रहे हैं कि मैं बात नहीं करूँगा, लेकिन सारी बात ही इन्होंने यही की है। सुने, काजी साहब कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल अभी बना नहीं था कि 13 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट के 9 रुकनी बेंच ने हुक्म इम्तना दिया। सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की समाअत जुलाई तक मुलतवी की। सुप्रीम कोर्ट रूल्स पढ़ें क्या कहते हैं। आइन सुप्रीम कोर्ट को समाअत का इख्तियार देता है। जज का हलफ कहता है कि आइन और कानून के मुताबिक फैसला करूंगा। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक कानून है। मैं सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल में बेंच का हिस्सा नहीं था, कुछ नहीं कहूँगा। उनका कहना था कि इससे पहले एक आज खुद नोटिस मेरे बेंच में समाअत के लिए मुकर्रर हुआ। मैंने अपने फैसले में कहा कि आइन के आर्टिकल 184(3) में रूल्स बनाए जाएं। उसके बाद ताज्जुब, दुख और सदमा हुआ कि 31 मार्च को इशरत अली ने सर्कुलर जारी किया। इशरत अली ने 31 मार्च के सर्कुलर में कहा कि सुप्रीम कोर्ट के 15 मार्च के हुक्म को नज़रअंदाज करें। ये वक़्त थी सुप्रीम कोर्ट के फैसले की। फिर सुप्रीम कोर्ट ने 6 मेंबर बेंच बनाकर सर्कुलर की तौसीक की और मेरा फैसला वापस लिया। मेरे दोस्त यकीनन मुझसे काबिल हैं, लेकिन मैं अपने ईमान पर फैसला करूंगा। काजी साहब का कहना था कि इस 6 मेंबर बेंच में अगर नजरसानी थी तो मरकजी केस का कोई जज क्यों शामिल नहीं था। यह अब एतराज़ गिनते जाएं। मैंने 6 मेंबर बेंच पर नोट तहरीर किया, जिसे सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर अपलोड करने के बाद हटा दिया गया। चीफ जस्टिस ने 16 मई को पूछा कि क्या मैं चैम्बर वर्क करना चाहता हूं या नहीं। बताता हूं कि मैं चैम्बर वर्क को तरजीह क्यों दी।
ایک قانون بنا دیا گیا بینچز کی تشکیل سے متعلق، کسی پر انگلی نہیں اٹھا رہا، لیکن میرے پاس آپشن تھا کہ حلف کی پر پاسداری کروں یا عدالتی حکم پر بینچ میں بیٹھوں۔ میری دانست میں قانون کو مسترد کیا جا سکتا ہے، معطل نہیں کیا جا سکتا۔ مجھ سے جب چیمبر ورک کے بارے میں دریافت کیا گیا تو میں نے 5 صفحات پر مشتمل نوٹ لکھا۔ تو اب ان کا بنیادی طور پر اعتراض یہ ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جو ہے وہ کیونکہ ایک از خود نوٹس سے متعلق ہے، اور وہ جو ہے سپریم کورٹ نے اس کو کیونکہ معطل کیا ہے، اس وجہ سے پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کی جو سنوائی ہے وہ کی جائے، اس پر فیصلہ دیا جائے، پھر جو ہے وہ عدالتوں کے ٹرائل سے متعلق بات ہو۔ تو یہ جو نامزد چیف جسٹس صاحب ہیں، ان کا کہنا تھا کہ 6 مگوئیوں سے بچنے کے لیے میں اس بات کا قائل ہوں کہ ساری بات کھلی عدالت میں ہو۔ تو ان کا آگے کہنا تھا کہ مجھے جو درخواست رات گئے موصول ہوئی اس میں عمران خان کی بھی درخواست تھی، آج کاز لسٹ میں آخر میں آنے والی درخواست سب سے پہلے مقرر کی گئی۔ میں اس بینچ کو بینچ تصور نہیں کرتا۔ سنیں، یہ اس کو بینچ ہی نہیں مان رہے، جو چیف جسٹس آف پاکستان نے بنایا ہے اس کو کہتے ہیں کہ یہ میں بینچ ہی نہیں مانتا۔ میں کیس سننے سے معذرت نہیں کر رہا، پہلے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا فیصلہ کیا جائے۔ میرا موقف یہ ہے کہ جب تک پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کو ٹھکانے نہ لگایا جائے تب تک میں کسی بینچ میں نہیں بیٹھ سکتا۔ تو یہ ان کا بنیادی طور پہ ان کو تکلیف ہے کہ یہ بینچ جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان نے اپنی مرضی کا کیوں بنایا ہے۔ پھر ان کا کہنا تھا کہ پہلے سپریم کورٹ پریکٹس پروسیجر بل کا فیصلہ کیا جائے۔ بینچ سے میں اٹھ رہا ہوں، کیس سننے سے معذرت نہیں کر رہا۔ میں اور جسٹس سردار طارق مسعود اس کشمکش میں تھے کہ کیس سننے سے معذرت کریں یا نہیں۔ سب سے پہلے معذرت چاہتا ہوں، میں بینچ سے اٹھ رہا ہوں، کیس سننے سے معذرت نہیں کر رہا۔ جب تک سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا فیصلہ نہ ہو میں اس عدالت کو نہیں مانتا۔ تو یہ سپریم کورٹ کی وقت اور حیثیت ہے کہ ایک موسٹ سینئر جج جو نامزد چیف جسٹس ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس عدالت کو عدالت ہی نہیں مانتا۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ جو دوسرے جج ہیں سردار طارق مسعود، ان کا کہنا تھا کہ میں بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے اتفاق کرتا ہوں۔ اس وقت ہم 9 ججز ہیں اور ہم فیصلہ کر دیتے ہیں کہ اس کیس میں اپیل پر فیصلہ کون کرے گا۔ جب تک ان قوانین کا فیصلہ نہیں ہوتا تب تک ہم بینچ میں نہیں بیٹھ سکتے۔ یعنی انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے بعد جو ریویو ججمنٹ ہے، یعنی جو نظر ثانی کی اپیل ہے، اس کا بھی اس کی طرف جو ہے وہ طارق مسعود صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر 9 رکنی بینچ، لارجر بینچ جو ہے، فل بینچ جو ہے وہ ابھی سنے گا تو پھر جب ریویو کی پٹیشن دوبارہ دائر ہونی ہے تو اس کو کون سنے گا، اس لیے میں بھی نہیں بیٹھ سکتا۔ تو یہ انہوں نے اعتراضات کیے ہیں اور ان اعتراضات کی بنیاد پر انہوں نے جو ہے وہ لارجر بینچ میں بیٹھنے سے انکار کر دیا ہے۔ اس پر اعتزاز احسن کے جو وکیل ہیں لطیف کھوسا، ان کا کہنا تھا کہ اگر آپ کیس نہیں سنیں گے تو 25 کروڑ عوام کہاں جائیں گے۔ تو جسٹس طارق مسعود نے کہا کہ 25 کروڑ عوام کا خیال پہلے کیوں نہیں آیا؟ جب تک ان قوانین کا فیصلہ نہیں ہوتا تب تک ہم بینچ میں نہیں بیٹھ سکتے۔ تو آپ کو بھی تو خیال نہیں آیا، آپ بھی تو جسٹس ہیں، انصاف مہیا کرنے کے لیے جو ہے وہ عدالت میں بیٹھے ہیں، لیکن کس طریقے سے عوامی معاملات کو اور جو انسانی حقوق کے معاملات کے اوپر ایک کیس ہے اس کو آپ نے ٹھوکر لگائی ہے، اس کے اوپر جتنا افسوس کا اظہار کیا جائے کم ہے۔ پھر اعتزاز احسن نے کہا کہ گھر کے تحفظ کے لیے کیس سن لیجئے، آپ سپریم کورٹ میں مل بیٹھ کر فیصلہ کرنے کے پابند ہیں، آپ میرے چھوٹے بھائی ہیں، اگر میں اتفاق بھی کروں تو کہوں گا آپ بینچ میں بیٹھ جائیں۔ جس پر قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ آپ بڑے قانون دان اور سینئر ہیں، آپ کہتے ہیں میں اس بار اپنا حلف توڑ دوں۔ بڑی ہی شرمناک اور افسوسناک بات ہے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ جو الیکشن کروانے کا جو بیان ہے اس کے اوپر واضح طور پر جو ہے وہ قانون کیا کہتا ہے موجود ہے، لیکن اس کے اوپر یہ اپنے ہونٹ سی لیتے ہیں، لیکن یہاں پر یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں اپنا حلف توڑ لوں، حالانکہ اس کے اوپر تو کوئی فیصلہ بھی نہیں ہوا۔ اعتزاز احسن نے کہا کہ آپ کا موقف درست ہوگا لیکن یہ گھر کی مانند ہے۔ قاضی صاحب نے کہا کہ اعتزاز صاحب یہ گھر نہیں سپریم کورٹ ہے، میں آئین اور قانون کے سائے میں بیٹھ کر فیصلے کرتا ہوں، میں بینچ سے اٹھ نہیں رہا، یہ عدالت ہی نہیں۔ جب تک پریکٹس اینڈ پروسیجر بل پر فیصلہ نہیں ہوتا تب تک ہر بینچ غیر قانونی ہے۔ آئین اور قانون کے تحت فیصلے کرنے کا حلف اٹھایا ہے۔
اس موقع پر چیف جسٹس نے کہا کہ اعتزاز صاحب ایسا نہ کریں، عدالت کے ڈیکورم کا خیال کریں۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ ترمیم کر رہے ہیں، ہمارے لیے تمام فاضل جج صاحبان کی عزت ہے، ہم نے جو کیا آئین کے مطابق کیا، چاہتے ہیں فیصلے حق اور انصاف کے مطابق ہوں، چاہتے ہیں فیصلے مخلوق خدا کی خاطر ہوں۔ دو معزز سینئر ججز نے اعتراض کیا ہے، ممکن ہے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل پر حکم امتناع ختم ہو جائے۔ اب یہ جو ہے چیف جسٹس نے انڈائریکٹلی قاضی صاحب کو اچھا خاصا تھپڑ مارا ہے، یہ بات کہہ کے کہ پہلے ہی جو ہے وہ اٹارنی جنرل کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کے اندر مزید ترامیم کرنا چاہتے ہیں، یعنی حکومت نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل میں ترامیم کے لیے وقت مانگا ہوا ہے۔ تو یہ کس طرح سے قاضی صاحب کہہ سکتے ہیں کہ ان کے اوپر پہلے فیصلہ کریں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ 2 مہینے اس کے اوپر جو ہے وہ لگی رہے تو جو ہے وہ دوسرے کسی کیس کی سماعت بھی نہیں ہو سکتی۔ تو یہ اس طرح کا معاملہ جو ہے وہ اس وقت سپریم کورٹ کے اندر پیش آیا ہے، جو انتہائی افسوسناک ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔